बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तैयब ज़ाहिद। ईरान इसराइल की जंग चल रही है और ख़ित्ते में कशीदगी जो है वो शिद्दत अख्तियार करती चली जा रही है, और ख़ास तौर पर जो अमेरिका का हुंडा मुल्क है इसराइल, वो पूरे तरीके से कोशिश कर रहा है कि किसी तरीके से ईरान को एक कठपुतली हुकूमत में बदला जाए, और इसके पीछे अमेरिका का पूरा आशीर्वाद हासिल है उसको। और यही वजह है कि हमने माजी में भी देखा है कि जब जब खित्ते के अंदर कोई ताकत इसराइल या अमेरिका के मद्दे मुकाबिल आगे खड़ी होती है तो फिर उसको पूरे ज़ोर और शोर से कुचलने की कोशिश की जाती है, जैसा कि माजी में लीबिया को किया गया, इराक़ को किया गया, हाल ही में शाम को किया गया, सीरिया को किया गया। तो मतलब कहने का ये है कि जो ममालिक हैं जो आंखें दिखाने लगते हैं, या जिस पे लगता है इसराइल को कि वो इनको टफ टाइम दे सकते हैं, इनकी मुश्किलात को बढ़ावा दे सकते हैं, तो ऐसे में उनको किसी न किसी इल्ज़ाम की आड़ के अंदर कुचलने की कोशिश की जाती है। जैसा कि इराक़ के हवाले से किया गया, सद्दाम हुसैन पे ये इल्ज़ाम लगाया गया कि उनके पास जो है ना ऐसे हथियार हैं जो कह लें कि मुश्किलात खड़ी कर सकते हैं, और ऐसे उनके पास किस्म के औजार हैं जो जंगी जराइम के ज़मरे में आते हैं, और केमिकल वीपन्स हैं उनके पास, बेसिकली ये कहा गया। लेकिन वो ऐसे एक्चुअल में ये बात थी नहीं, लेकिन इस बात की आड़ में इराक़ पर हमला किया गया और वहाँ पर एक कठपुतली निज़ाम को राइज कर दिया गया। अब ठीक इसी तरह यहाँ पर भी जो ईरान के अंदर भी बेसिकली यही खेल खेला जा रहा है, यही खेल रचाया जा रहा है, और कहा जा रहा है कि ईरान के पास चूँकि एटम बम है और वो एटम बम मार देंगे, इस वजह से जो है ना खत्ते के लिए मुश्किलात खड़ी कर सकता है ईरान। तो यही वजह है कि हम इसको जो है वो न्यूट्रलाइज इसको करने की ज़रूरत है, या तो ईरान हथियार डाल दे या फिर जो है वो अपने ख़ात्मे के लिए तैयार हो जाए। ये इसराइल और अमेरिका की जानिब से कहा जा रहा है। अब बात यह है कि अगर किसी के पास भी एटमी हथियार है, वो अगर उसको अपनी दिफा के लिए रखता है, तो इस आड़ के अंदर कि जी कहीं वो अटैक ना कर दे, इस पर मैं पहले हमला कर दूं, तो ये एक जंगी जराइम के ज़मरे में आता है। इसराइल एक गुंडा मुल्क है, इसके हाथों फ़लस्तीनियों का खून जो है वो लगा हुआ है, और अब वो ईरान में कत्लोगरी करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन सारा जो प्लान था ना वो चौपट हो गया। ये जो वो कर रहे थे ना, कि जो उन्होंने एक्सपेक्ट किया हुआ था कि ईरान को वो चित कर देंगे, लेकिन इस सारी गेम उल्टी पड़ रही है। अब आप देखिए कि ट्रंप जो है वो ये कहने पे मजबूर हो गया है कि इसराइल के पास इतनी कैपेबिलिटी नहीं है, कैपेसिटी नहीं है कि वो ईरान के जो न्यूक्लियर वीपन्स हैं उनको तबाह कर सके। अब उन्होंने ये बात क्यों की है, इसकी तरफ आ जाते हैं। अब इनका जो इसराइल का जो एक सिस्टम है, उससे आइडिया हो जाएगा कि ट्रंप ने बात क्यों की। कि इसराइल का जो आयरन डोम है, जो कहते हैं कि बहुत बड़ा जो दिफाई सिस्टम है इनका, वो अब ईरान ने इतनी कहने ना निश्त मार दी है उस आयरन डोम की, इतने मिसाइल दाग के, यानी वहाँ से इराक़ में जाते हैं ये मिसाइल, ठीक है, इराक़ में अमरीकी अड्डे हैं, वो उनको गिराने की कोशिश करते हैं, शट डाउन करने की कोशिश करते हैं, फिर आगे जो है वो उर्दन गिराने की कोशिश करता है, फिर जाके वो इसराइल पहुंचते हैं और वहाँ पे उनका आयरन डोम भी गिराने की कोशिश करता है। लेकिन इसके बावजूद आयरन डोम जो है वो बहुत बुरे तरीके से क्लैप्स हो गया है। यानी उसकी जो कैपेबिलिटी है ना, 95% इसकी दिफा की कैपेबिलिटी थी, जो कम होकर अब आ गई है तकरीबन 65% पे। तो अब आप खबरें भी सुन रहे होंगे जिसमें कहा जा रहा है कि जी ईरान ने हमला कर दिया, इसराइल की तरफ से भी हमले हो रहे हैं, लेकिन बहुत कम एक शिद्दत जो थी वो कमी आ गई उसमें। तो बात ये कहने की कि जो ट्रंप है वो इसीलिए परेशान है कि इसराइल कहीं जंग हार ना जाए। अब जो 2 हफ्तों को जो अल्टीमेटम दिया गया ट्रंप की जानिब से कि हम 2 हफ्ते बाद सोचेंगे कि ईरान पे अटैक करना नहीं करना, इसके पीछे भी बहुत सारे मुहरकात हैं। एक तो ये कि देखें, पाकिस्तान हमसाया मुल्क है और वो पाकिस्तान की भी नाराज़गी मोल नहीं सकता, और जारी बात है उसको पाकिस्तान के थ्रू जो है वो अफ़गानिस्तान के अंदर भी प्रॉक्सी वार्स करवानी है दहशतगर्दों के ख़िलाफ़। अब वो लहजा उसका इस तरह से हो गया कि वो टू मोर नहीं कह सकता पाकिस्तान को। अब पाकिस्तान की पोजीशन मजबूत है, और ईरान भी हमसाया मुल्क है, तो पाकिस्तान के अपने भी उसमें जो है वो मफादात हैं जिसको अमेरिका को मलूज़े हाथे रखना है। अगर पाकिस्तान की इजाज़त के बगैर वहाँ पे अटैक होता है ईरान पे, अमेरिका भी कूद पड़ता है इस जंग में, तो फिर जाहिर सी बात है चाइना, पाकिस्तान, रूस का एक ब्लॉक बनने जा रहा है,
اور یہی ایک جنگ کی ایک وجہ بھی ہے، بنیادی وجہ، کہ جس طرح میں نے آپ کو کہا ولاگ کے آغاز میں کہ اسرائیل جو ہے وہ خطے میں چیمپئن بننا چاہتا ہے امریکہ کے ساتھ مل کر. تو مسئلہ کیا ہوا کہ بیسیکلی جو برکس تھا وہ سارا انڈیا کا جو اس میں انوالومنٹ تھی وہ نکل چکی ہے. اب ایک نیا بلاک بن رہا ہے جو روس، چائنا اور ایران پر مشتمل ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اگر ایران کو یہ کچل دیں گے تو پھر یہ بلاک جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. اور اگر یہ بلاک بن جاتا تو پھر پاکستان بھی اس میں شامل ہوگا. تو یہ سارے عوامل ہیں، فیکٹر ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اگر امریکہ جو ہے وہ جنگ میں کودتا ہے تو پاکستان کو بھی اس پہ تحفظات ہوں گے. اور آپ نے دیکھا کہ جب پاکستان انڈیا کی جنگ ہوئی تو چائنا نے کس طرح سے پاکستان کا ساتھ دیا، اور یہی بات کھٹکتی ہے امریکہ کو. اور اسی وجہ سے ان کا جو لہجہ ہے نا بڑا دھیما ہوا ہے پاکستان کے حوالے سے، کہ وہ جب ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ جی آئی لو یو پاکستان، یہ بیسیکلی کوئی فری لنچ نہیں ہوتا. وہ اس کی ریزن یہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. ادروائز جو ہے وہ امریکہ کو کوئی آپ سے کوئی پیار یا ہمدردی نہیں ہے. انہوں نے جس طرح سے آپ کو امداد دی، جتنے آپ کی وہ جنگ میں آپ کے لوگ شہید ہوئے، جتنا آپ کو مالی جانی نقصان اٹھانا پڑا، اس کے مقابلے میں تو کچھ امداد آپ کو ملی نہیں. تو وہ تو پھر بھی احسان جتاتا تھا. اب وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے بیسیکلی. تو یہ آپ کو ریزن میں بتا رہا ہوں کہ اگر چائنا آ گیا، جس طرح بھی چائنا نے کہا بھی ہے، یونائٹڈ نیشن کے جو کونسل کا جو اجلاس ہے، سلامتی کونسل کا اجلاس، اس کے اندر بھی چائنا نے ٹوٹو کہہ دیا ہے اس کے بعد کہ بھائی اگر یہ جنگ میں کودا امریکہ تو پھر ہم ایران کے ساتھ مل کر لڑیں گے. اور یہی روس نے بھی موقف رکھا ہے. تو ایک بہت بڑی جیت ہے. اور استنبول میں آج OIC کا اجلاس بھی ہوا. اس میں بھی جو ممالک ہیں انہوں نے یہی کہا ہے، اس ممالک نے، کہ جی ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن صرف زبانی کلامی جو جمع خرچہ ہے وہ نہیں ہے یہاں پہ چلے گی. اصولی طور پر بھی، عملی طور پر بھی آنا پڑے گا، ورنہ جو حالات بن رہے ہیں وہ تیسری جنگی عظیم کی طرف بڑھ رہے ہیں. اور اگر بڑھ گئے تو معیشت جو ہے وہ کلیپس ہو جائے گی. اور جو 2 ہفتے کا الٹیمیٹم ٹرمپ نے دیا نا، اس کا ایک بنیادی ریزن جو ہے وہ یہ بھی ہے کہ وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ یار کہیں یہ جنگ ہمیں الٹانا پڑ جائے. ایک طرف وہ ہتھیار آپ نے دیکھ رہا ہے کہ یار کیا اتنی کیپیبلٹی ہے کہ وہ جو زیر زمین بنکس ہیں ایران کے وہ ان کو ہٹ کر سکیں ہمارے میزائل. وہ ساری چیزوں کو جانچ رہا ہے. اور ساتھ وہ یہ بھی دیکھ رہا ہے کہ یورپ کا کیا ماحول ہے. حالانکہ وہ یورپ ممالک کے خلاف بھی جا کے کام کر سکتا ہے، اس کو ایشو نہیں ہے. پھر اس کے اپنے کانگریس کا بھی ایشو ہے. اور ان کا امریکہ کا جو آئین ہے وہ کہتا ہے کہ جب تک کانگریس کی اجازت نہ ہو امریکی حکومت جب حملہ نہیں کر سکتی کسی ملک پہ. لیکن ماضی میں ایسی مثالیں ہیں کہ کانگریس کو اعتماد میں لیے بغیر اٹیک کیا امریکہ نے، اور پھر بعد میں جو ہے وہ اس کی جو ہے نا بریفنگ دے کے اس کو معاملات کو جو ہے وہ ایک جگہ پہ فکس کیا گیا. تو یہ تو ہے. لیکن یہ ضرور ہے کہ ٹرمپ کو جو ہے کہیں نہ کہیں اس چیز کا دباؤ ہے کہ جو ممالک ہیں وہ یورپی ممالک ہیں وہ اس کے اگینسٹ جا سکتے ہیں. اور یورپی ممالک یہ پریشر ضرور ڈال رہے ہیں کہ جو معیشت ہے وہ کلیپس کر سکتی ہے، جیسے جنگی عظیم اول اور دوم میں یہ سارا کچھ ہوا. اور یہی ہوا تھا نا کہ مطلب جو اس ٹائم جو یورپی ممالک تھے وہ آپس میں تقسیم تھی ان کی عسکری طاقت جو تھی. اس وجہ سے وہاں پہ ایک جو ہے نا جنگ کی کیفیت پیدا ہوئی جو جنگی عظیم بن اور جنگی عظیم دوم کی جو ہے وہ وجہ بنی. اور اب جنگی عظیم سوم بھی ہو سکتی ہے اگر حالات نہ رکے. تو امریکہ جو پنگے لے رہا ہے وہ اب اس کے گلے بھی پڑ سکتے ہیں. اور اس میں ایک اور بات، جو ہماری حکومت ہے وہ نوبل انعام پیس کا جو ہے نا نوبل پیس کا جو انعام دینے جا رہے ہیں ٹرمپ صاحب کو. اور شہباز شریف صاحب نے جو نامزد کیا، اس پہ بہت سارے حلقوں میں تنقید ہو رہی ہے اور تنقید ہونا بنتی بھی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ پاکستان انڈیا کی جنگ روکنے میں کردار ادا کیا. بھائی آپ کے پاس اتنی طاقت ہے کہ آپ خود اس جنگ کو روک سکتے ہیں. تو امریکہ کی اس میں کیا مجال، لیکن آپ اس کو دے رہے ہیں ایسے وقت میں جب وہ جو ٹرمپ ہے وہ اسرائیل کو پوری بیک کر رہا ہے فلسطینیوں کو مارنے میں، ان کی نسل کشی کرنے میں، اور ایران پر جو ہے وہ ایران کے اندر جو ہے وہ تباہ کاری مچانے میں. تو اس میں آپ ان کو نوبل پیس دے دیں تو پھر آپ کس سائڈ پہ کھڑے ہوں گے؟ پھر آپ کیسے کہیں گے کہ جی ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں؟ اور اگر بالفرض ٹرمپ جو ہیں وہ کود پڑتے ہیں امریکہ کی جنگ میں، اس کی ایران کی جنگ میں، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ یہ کہنے کی پوزیشن میں ہوں گے کہ ہم چائنا کے ساتھ کھڑے ہیں اور پھر ہم امریکہ کی ایسی کی تیسی کر دیں گے، اینٹ شینٹ بجا دیں گے. تو اب یہ مشکل ہو گیا یہ بات کرنا بیسیکلی، کیونکہ آپ نے نوبل پیس کے لیے نامزد کر دیے. تو اس طرح تو معاملات چلنے والے. ایک اسٹریٹجی کو فوکس کرنا ہوگا اور پیغام دینا ہوگا مل کر پورے جو اسلامی ممالک ہیں ان کو، کہ اگر ایران پر امریکہ نے اٹیک کیا
تو پھر اس کا خمیازہ ہر صورت میں امریکہ کو بھی بھگتنا پڑے گا، اسرائیل کو بھی بھگتنا پڑے گا، اور اسرائیل اس ٹائم جو ہے وہ برے حالوں میں ہے اور ٹرمپ کشمکش کا شکار ہے کہ اب وہ کرے تو کیا کرے۔ تو بہرحال اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔